बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टी हेल्थ केयर क्लिनिक। आज की ये जो वीडियो मैं बनाने जा रहा हूं वो है पैटर्न दवाइयों से इलाज। ये एक सीरीज़ में चला रहा हूं, इसमें ऑलरेडी 8-9 वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं मैं। लेकिन कल परसों से जो मैं वीडियो बना रहा हूं वो मैं आपको दिखा देता हूं। ये मेरे पास अजमल दवाखाना का बुकलेट है, लीफलेट जिसे कहते हैं। तो ये जब मुझे कुछ दवाइयों की ज़रूरत पड़ गई थी अजमल दवाखाने की, वो लेने गया था, तो उन्होंने मुझे ये लीफलेट और साथ ही ये बुक भी मुझे उन्होंने दिया था। तो इसमें ये जैसे आप देख सकते हैं कि इसमें मर्दों के अमराज के बारे में ये पूरी बुकलेट है। सॉरी, ये बुकलेट नहीं है, लीफलेट है। तो ऑलरेडी मैं इस पे बना चुका हूँ ज़कावत हिस्स और एतलाम पर ऑलरेडी वीडियो में बना चुका हूँ। तो आज की जो वीडियो में बनाने जा रहा हूँ इसमें ये मैं दिखा दूँ आपको। तो आज की जो ये वीडियो में बनाने जा रहा हूँ वो है जरियान पर। तो इसके बारे में भी काफ़ी लोग, नौजवान लड़के SMS व्हाट्सअप कॉल वगैरह करते रहते हैं, पूछते रहते हैं इलाज के बारे में। तो ऑलरेडी एक मैं वीडियो बना चुका हूँ होम्योपैथिक इलाज, जरियान का होम्योपैथिक इलाज इसके नाम से है शायद, ऑलरेडी बना चुका हूँ मैं। क्योंकि मेरे चैनल पे अल्हम्दुलिल्लाह 200 से ज़्यादा वीडियो हो चुकी हैं, तो शायद उन्हें ढूंढने में परेशानी होती है। तो इसके लिए सिंपल है, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर चले जाएं, यानी मेरे यूट्यूब का जो पेज है उस पर चले जाएं। उसमें जो सर्च ऑप्शन आएगा उसमें आप देखेंगे वो सिर्फ चैनल को सर्च करेगा, चैनल की वीडियो को सर्च करेगा। तो उसमें आप जरियान लिखें या जो भी आपकी सर्च है वो कर सकते हैं आप। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो है जरियान के बारे में। तो जरियान की अगर देखा जाए तो लफ्ज़ी माने है जारी रहना, और ये तो उसकी लफ्ज़ी माने हो गई। लेकिन इस्तिलाही माने में क्या होता है कि जरियान जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है उसका मतलब है कि मनी का हाथ के इस्तेमाल के बग़ैर या मुबाशरत के बग़ैर, यानी इंटरकोर्स के बग़ैर ही मनी का खारिज होते रहना। अब इसमें मिस अंडरस्टैंडिंग भी पाई जाती है, स्पेशली नौजवान लड़कों में जो बिल्कुल अभी बालिग हो रहे होते हैं। नो डाउट अभी आजकल के माशरे के हिसाब से उन्हें पता चल जाता है, यानी कि वो पोर्न वीडियो की बदौलत उन्हें पता चल जाता है कि सेक्स क्या होता है और क्या जिनसे मुखालिफ वगैरह, और ये छोटे छोटे बच्चे इसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। लेकिन फिर भी इनमें जो मिसअंडरस्टैंडिंग पाई जाती है, गलतफहमी पाई जाती है, वो ये होती है कि जब आदमी शहवत का ख्याल करता है, जब उसके जहन में शहवत आती है, सेक्स आता है, तो ऑटोमेटिकली कुछ कतरे वो ख़ास में आ जाते हैं। ये नॉर्मल है, इसे लुब्रिकेशन जिसे कहते हैं। ये एक कुदरती तौर पे इस नाली को लुब्रिकेट किया जाता है ताकि ये सेक्स के लिए तैयार हो जाए। अगर ये लुब्रिकेट ये खुश्क रहेगा और अगर इसमें मनी जो है वो प्रेशर से निकलेगी तो ये जो पेशाब की नाली है उसे फाड़ भी सकती है। तो ये कुदरत का हिफाजती निज़ाम है, वो ऑटोमेटिक होता है। तो इसे हम जरियान नहीं कहेंगे। यानी अगर कोई सेक्स का ख्याल करता है तो कुछ कतरे आ जाते हैं और वो आप देखेंगे कि पानी की तरह होंगे, उनकी जो रंगत होगी वो पानी की तरह होगी। तो ये जरियान इसे नहीं कहा जाता। जरियान हम उसे कहते हैं जो हर वक्त बहता रहे और बाकायदे मनी हो। और कभी कभार ऐसा होता है कि पेशाब करने के साथ या पेशाब करने के बाद अगर किसी को कब्ज़ है तो कब्ज़ के साथ अगर ज़ोर लगाया जाता है तो उसके साथ भी कतरे आते हैं। तो इसके लिए फिर मैं कहूँगा कि वही मुस्तनद डॉक्टर हकीम ऐसे डायग्नोस करता है कि जरियान है या नहीं है। तो बहरहाल ये एक इस तरह की कंडीशन होगी, यानी इसमें मनी जो है वो हर वक्त बहती रहेगी और इसमें जो आसाब है कमज़ोर हो जाएंगे। अब इसमें जो वजूहात में सबसे पहले ज़कावत हिस्स ऑलरेडी वीडियो में बना चुका हूँ। ज़कावत हिस्स पर आप वो देख लें तो उसकी जो वजूहात हैं वो भी आप देख लें। तो इसमें वही होता है, यानी मेरी तरफ से जो मेरी अपनी रिसर्च है
اس کے مطابق کیا ہوتا ہے کہ جب آدمی پورن ویڈیوز یعنی فحش فلمیں وغیرہ جہاں پکچر وغیرہ دیکھ رہے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ اعصاب کمزور پڑتے جاتے ہیں، اور اسپیشلی پراسٹیٹ گلینڈ ہوتا ہے مردوں میں، یعنی کہ صرف مردوں میں ہوتا ہے، عورتوں میں یہ نہیں ہوتا، تو وہ کمزور پڑ جاتا ہے، اور وہ اس کی کمزوری کی وجہ سے پھر یہ چیزیں یعنی سیکس کے مسائل یعنی جنسی مسائل ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری وجہ ہاتھ کا استعمال ہے، جلک یعنی مسٹربیشن، اس کے استعمال سے بھی یہ یعنی کہ جریان ہو جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ کثرت جمع یعنی زیادہ سیکس کی طرف مائل ہونا، جو شادی شدہ لوگ ہیں یا غیر شادی شدہ لوگ ہیں، اگر وہ اس طرح سے زیادہ کرتے ہیں، اب معاشرے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ چیزیں اب آسانی جو ہے اویلیبل ہیں۔ اور جیسے میں نے بتایا کہ پراسٹیٹ گلینڈ کا کمزوری، اس کی کمزوری کی وجہ سے بھی یہ چیز ہو جاتی ہے۔ مزاج میں گرمی بھی ہے اگر، تو وہ بھی افیکٹ کرتی ہے۔ زیادہ مرچ مسالے والی غذائیں یہ بھی افیکٹ کرتی ہیں، لیکن میری جو اپنی ریسرچ ہے وہ میں نے آپ کو آلریڈی بتا دی کہ پورن ویڈیوز اس کی بڑی وجہ ہے۔ اب اس میں جو علامات ہوں گی وہ کیا ہوں گی کہ شدید جسمانی تھکاوٹ ہوگی، چڑچڑاپن ہوگا، ذہنی جسمانی کمزوری ہوگی، کمر میں درد رہے گا، قبض رہے گا، چکر آئیں گے، جذباتی دباؤ کا شکار ہونا۔ تو اس میں جو شریف لوگ ہیں وہ اس طرح جذباتی طور پہ ایموشنلی اور سائیکالوجیکلی وہ تھوڑا سا ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، اور یہی پریشانی انہیں نیم حکیم کی طرف لے جاتی ہے۔ تو اس کے لیے جو نسخہ ہے، اور یہ نسخہ میں آپ کو بتا دوں، یہ ہے نسخہ حکیم اجمل خان، دواخانہ حکیم اجمل خان کا، اور ان کا یہ مستند نسخہ ہے جو انہوں نے بکلیٹ یعنی اسے لیفلیٹ میں دیا ہے، اور یہ میری پریکٹس میں شامل نہیں ہے۔ ابھی یوں کہیں کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں تو یہ پریکٹس ہوگی، مجھے ضرور فیڈ بیک دیجیے گا اس کے بارے میں۔ تو کیونکہ حکیم اجمل دواخانہ ایک معروف ادارہ ہے، مشہور ادارہ ہے، بڑا ادارہ ہے، اور کافی پرانا ہے، تو یہ ایک ریپوٹیڈ ہے، اس پہ اعتبار کیا جا سکتا ہے۔ ساتھ ہی میں یہ بھی بتا دوں کہ ان کے بڑے بڑے شہروں میں ان کی یہ مکتب بھی کھلے ہوئے ہیں، اور یہ بتاتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے مکتب میں آتے ہیں تو مشورے کی کوئی فیس نہیں لی جاتی۔ ہاں یہ ہے کہ دوائیاں جب پرسکرائب کی جاتی ہے تو وہ دوائیاں آپ پیسے دے کر خریدیں گے۔ تو اگر آپ کے شہر میں ان کے مکتب ہیں تو ان کے مکتب میں چلے جائیں، فیس ٹو فیس ان سے بات کریں، ان کے حکیم سے، اور اپنا علاج کروائیں۔ تو یہ بھی سہولت ہے۔ اگر یہ سہولت نہیں ہے تو یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور کوشش کروں گا یہاں پہ نسخہ جو ہے لکھا ہوا بھی آپ کو دکھا دوں۔ تو معجون ثعلب ہے، یہ آپ نے لینا ہے معجون ثعلب، 5 گرام معجون صبح و شام نہر منہ نیم گرم دودھ کے ساتھ کھائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہ نسخہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا، لکھ دوں گا میں، ضرور سے دیکھیے گا۔ اور جمیلاں، یہ ان کی دوائی ہے، اس کا نام ہے جمیلاں، یہ ٹیبلٹ فارم میں ہوگی، یعنی 2 گولیاں صبح نہار منہ، صبح شام نہار منہ، یعنی کہ صبح کو تو نہار منہ کھا سکتے ہیں، لیکن شام میں ایسے وقت میں کھائیں جیسے عصر کا ٹائم ہوتا ہے، پیٹ تقریباً خالی ہوتا ہے، اس وقت آپ یہ کھا سکتے ہیں نیم گرم دودھ کے ساتھ، یعنی آپ معجون کے ساتھ اسے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد تیسری دوائی ان کی ہے وہ ہے قرص جریان۔ قرص ٹیبلٹ کو کہتے ہیں، گولی کو کہتے ہیں، تو 2 گولیاں یہ بھی آپ نے صبح شام نہار منہ نیم گرم دودھ کے ساتھ، یعنی یہ تینوں چیزیں ایک ساتھ آپ استعمال کریں دودھ کے ساتھ، اور یہ اس کا ڈوزیج ہو گیا۔ اس کو آپ چلائیں تقریباً 1.5 مہینہ آپ چلائیں، انشاءاللہ اس میں فائدہ ہو جائے گا۔ پرہیز میں جیسے سب سے پہلے پرہیز جو ہے پورن ویڈیوز وغیرہ سے آپ پرہیز کریں۔ اس طرح کا اگر آپ کو جلک کی عادت ہے، ہینڈ پریکٹس یا مسٹربیشن کی عادت ہے تو اس سے آپ بچیں۔
اور گرم اور ترش چیزیں ان سے پرہیز کریں۔ مباشرت کی کثرت جو ہے، اگر آپ شادی شدہ ہیں یا غیر شادی شدہ ہیں تو یہ اگر کثرت کے ساتھ کر رہے ہیں تو اسے کم کر دیں۔ دھوپ میں چلنے پھرنے سے، چائے سگریٹ نوشی اور دماغی محنت سے پرہیز کریں۔ کھانے میں جو ہے بیلنس ڈائٹ کو مد نظر رکھیں، یعنی کہ صحت مند غذا کو استعمال کریں اور پیٹ بھر کے نہ کھائیں، اور کوشش کریں کہ صبح شام آپ کھائیں اور ہلکا پھلکا ناشتہ کر لیں۔ اس طرح ایک بیلنس ڈائٹ بھی شامل رکھیں اپنے آپ میں۔ تو یہ ویڈیو تھی، تقریباً 11 منٹ کی ویڈیو بن گئی ہے۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اسے لائک شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔